बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। मैं सबसे पहले तो पंजाब के चीफ मिनिस्टर उस्मान बुज़दार सबसे पहले आपको मुबारक देता हूँ, क्योंकि एक सूबा का जो चीफ एग्जेक्टिव है उसके बगैर ये इस तरह के इस मंसूबे नहीं चल सकते। और उसके बाद फिर आपकी टीम, चीफ सेक्रेटरी साहब, आप और जो हाउसिंग डिपार्टमेंट मियां महमूद बैठे हुए हैं यहाँ मिनिस्टर, तो ये सारा टीम वर्क है। लेकिन जब तक कि चीफ मिनिस्टर इसको पुश नहीं करता, क्योंकि एक तो डिपार्टमेंट नहीं होती जिसे डील करना होता है, तो जो चीफ मिनिस्टर है वो क्योंकि सारी डिपार्टमेंट्स का चीफ एग्जेक्टिव है, तो वो फिर अक्रॉस मिनिस्टीरियल सेक्टर्स वो फिर काम कर सकता है। तो मैं आज इसलिए आपको खराज तहसीन पेश करता हूँ, क्योंकि ये पहली दफ़ा एक पाकिस्तान की तारीख़ में एक इतने बड़े पैमाने पे अटैम्प्ट हुआ है, एक कोशिश हुई है कि एक आम आदमी जो सारी ज़िंदगी कभी सोच भी नहीं सकता कि उसका अपना घर होगा, क्योंकि उसके पास कभी इतना कैश ही नहीं होता, और क्योंकि आज तक पाकिस्तान की तारीख़ में मॉर्गेज फाइनेंसिंग यानी बैंक्स अगर पैसे वाले लोग हों तो शायद उनको कर्जा मिल जाए, लेकिन जो गरीब तबका है, जो सरकारी तनख्वाहदार तबका, लोअर लेवल का, जो मज़दूर हैं, जो मैकेनिक्स हैं, जो वो लोग जिनके पास कभी कैश नहीं होता अपना घर बनाने के लिए, तो ये उसके लिए स्पेशली टारगेट किया गया है। और ये अभी तो 31 साइट्स चूज़ की गई हैं। अच्छा, इसका मैं बता भी दूँ, ये पेरी अर्बन का मतलब कि ये जो छोटे शहर हैं, इस वक्त पंजाब में शुरू हुआ है छोटे शहर, और उनके साथ बनाए गए हैं, शहरों के साथ। तो पेरी अर्बन कहते हैं कि अर्बन भी है और साथ थोड़ा सा देहात भी है। और ये बिल्कुल ठीक कहा कि जुनेजो साहब ने जब बहुत पहले शुरू किए थे तो वो शहरों से बाहर थे, तो वो खाली रह गए और वो बिल्कुल स्कीम फेल हो गई। तो ये जो बनाए जा रहे हैं, पहले से इनकी डिमांड है, यानी लोग पहले से ही रजिस्ट्रेशन की हुई है, लोगों ने डिमांड दी हुई है कि हम यहाँ रहना चाहते हैं, और डिमांड ज़्यादा है। अभी तक हमारे पास घर इतने नहीं हैं, लेकिन इसका जो मकसद है वो ये कि वो जो चीज़ कभी पाकिस्तान में पहले हुई नहीं, वो पहली दफ़ा पाकिस्तान में उस तबके के लिए अफोर्डेबल हाउसिंग, इस तरह की किस्तों में वो घर अपना घर उसका बन सके जो कि वो किराया देता है। तो ये 10,000 महीने की किस्त पे 10 साल में अपना घर हो जाएगा। लेकिन अगर इसको अगर ये 20 साल तक इसको आगे कर दें तो ये और नीचे आ जाएगा, 5 और 6,000 के बीच में महीने, 5 या 6,000 की किस्त में 20 सालों में घर आप उनका बन जाएगा। और मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान में बहुत देर कर दी हमने, और उसकी वजह से क्या हुआ, क्योंकि गरीब अपने घर ख़रीद नहीं सकते थे, तो ये कच्ची आबादियाँ बननी शुरू हो गई। आज कराची के अंदर जो मुझे प्रेजेंटेशन दी गई, तकरीबन 40% कराची की आबादी कच्ची आबादियों में रहती है। वो इसलिए रहती है कि उनके लिए कभी कोई हाउसिंग बनी नहीं। और कच्ची आबादियों में क्यों इतना बड़ा अजाब है? ना वहाँ सीवरेज सिस्टम है, ना वो उनकी मालकाना हकूक़ है, ना वहाँ लीगल कलेक्शन लग सकते हैं, क्योंकि वो लीगल ही नहीं है कच्ची आबादियाँ, और क्योंकि वो गरीब तबका किसी ने आज तक परवाह नहीं की। तो दो चीज़ें करने जा रहे हैं। एक तो ये पेरी अर्बन कि अब छोटे छोटे शहरों में, सारे पंजाब के और ये तहसीलों में, और जो प्लान है चीफ मिनिस्टर साहब का, सारी तहसीलों में ये प्रोग्राम शुरू हो जाएगा साल के एंड में। अभी हम 31 तहसीलों में शुरू कर रहे हैं, और साल के एंड में सब तहसीलों के अंदर इंशाल्लाह ये जो इस तरह की हाउसिंग, जो अभी इसकी प्रेजेंटेशन दी गई, इसी तरह की हाउसिंग शुरू हो जाएगी। इसमें मैं पंजाब गवर्नमेंट के अलावा नया पाकिस्तान हाउसिंग में जनरल हैदर आपको ख़ास तौर पे आपको भी खराज तहसीन पेश करता हूँ, क्योंकि ये बड़ा मुश्किल था। क्योंकि अभी जो चीफ सेक्रेटरी साहब ने बताया कि कितनी मुश्किल
زیادہ رکاوٹیں تھیں اور کتنی مشکلوں سے یہ رکاوٹیں ہٹائی گئی ہیں۔ پھر بینکوں کے ساتھ بات چیت کی گئی، اسٹیٹ بینک کے چیئرمین نے سارے بینکس کے ہیڈ سے بات کی، کیونکہ بینکوں کو بھی کوئی پریکٹس ہی نہیں ہے کہ چھوٹے لوگوں کو گھروں کے لیے قرضے دیے جائیں۔ پھر اس کے لیے ایک جو فورکلوجر لا یہ قانون بڑی دیر سے عدالتوں میں پھنسا ہوا تھا، اور یہ ہم نے آ کے پھر 2 سال لگے ہمیں اس قانون کو پاس کروانے سے عدالتوں سے۔ اس سے کیا ہوا کہ پہلی دفعہ بینک اب پیسے دینے کے لیے تیار ہو گئے۔ جب تک یہ قانون نہیں تھا بینک پیسے دینے کے لیے تیار ہی نہیں تھے، مورگیج فائنینسنگ کے لیے، گھروں کے لیے پیسے۔ تو یہ وہ قانون پاس کیا جس کے لیے میں عدلیہ کا بڑا شکر گزار ہوں۔ اس کے بعد بینکوں کے ساتھ پھر بات چیت ہوئی، اور ابھی بھی میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارے جو بینکس ہیں ان کو عادت نہیں ہے اس چیز کی، اور بینکنگ سیکٹر کو بالکل سروس نہیں کیا جا رہا یہ جو غریب لوگ ہیں۔ اور مجھے بڑی کمپلینٹس آ رہی ہیں کہ بیچارے جو لوگ جاتے ہیں بینکوں میں تو وہ فارمز بڑی مشکل ہیں، یا وہ اس طبقے کے لیے بڑی مشکلات ان کو سامنے آ رہی ہیں۔ تو یہاں بینک آف پنجاب کے پریزیڈنٹ بیٹھے ہوئے ظفر، آپ کو میں پنجاب کو پلیز ان کی ایکسٹرا ٹریننگ کروائیں۔ یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ ہم اپنے بینکوں کو اس طرف لگائیں، کیونکہ آسان طریقہ ہے، وہ گورنمنٹ نے قرضے لینے ہوتے ہیں، وہ بینکوں سے قرضے لے لیتی ہے، بیٹھے بیٹھے پیسے بن جاتے ہیں بینکوں کے۔ لیکن جو اصل بینکنگ کا کام ہے کہ ملک کے اندر ڈیولپمنٹ کروائے، قرضے دے ان لوگوں کے لیے جو ملک کے اندر ویلتھ کریٹ کرے۔ اور یہ جو لو کاسٹ ہاؤسنگ ہے جتنے پیمانے پہ یہ ہو رہی ہے، اس کے لیے اگر بینکوں نے صحیح طرح اپنا رول پلے کر دیا تو پاکستان میں ایک معاشی انقلاب آنے والا ہے، کیونکہ اس کنسٹرکشن کے ساتھ 30 اور انڈسٹریز جڑی ہوئی ہیں۔ تو جیسی کنسٹرکشن شروع ہوتی ہے یہ گھر لو کاسٹ، تو 30 اور انڈسٹریز چلنی شروع ہو جاتی ہیں، روزگار ملنا شروع ہو جاتا ہے، ویلتھ کریشن یعنی ملک کی دولت میں اضافہ ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور اس سے ساری اکانومی کا انجن چل پڑتا ہے۔ تو ہمارے ملک میں تو جو حالات ہے پچھلی ابھی تک جو اکانومی کے، یہ ہے ایک ایسا سیکٹر جو سارے ملک کو اٹھا سکتا ہے۔ تو اس لیے بینکوں کے لیے بڑا ضروری ہے کہ اس میں پوری طرح اپنے بینکوں کی ٹریننگ کروائیں، اس کو ایڈورٹائز کریں، پورا اپنا رول پلے کریں۔ اور پھر میں NLC اور FWO کو ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، کیونکہ وہ اس سے ہمیں وہ سارے پروسیجر سے اب بچ جائیں گے کہ جو پہلے اشتہار دو، پھر وہ کانٹریکٹرز اس کے اندر پھر چوز کرنا پڑتا ہے، پھر نیب سے لوگوں سے ڈر ہوتا ہے کہ غلطی نہ ہو جائے۔ اس لیے سیدھا FWO اور NICL کو کہہ دیا ہے کہ وہ آ کے اس ہاؤسنگ کے اندر شرکت کریں جو پیری اربن ہاؤسنگ ہے۔ اور کیونکہ ان کے پاس وہ جلدی بھی کرتے ہیں، اگر گورنمنٹ کی پیمنٹ دیر ہو جائے تو وہ رکتے بھی نہیں ہیں، کیونکہ ان کے پاس اپنے پاس ریسورسز ہیں۔ تو یہ انشاءاللہ ایک نیشنل پروجیکٹ شروع ہو رہا ہے جس کا اصل مقصد وہ تنخواہ دار طبقہ جو کبھی بھی پیسے اس کے پاس اتنے نہیں اپنا گھر لینے کے لیے، اس کے لیے گھر بھی بن جائیں گے، ملک کی ساری اکانومی بھی چل جائے گی، ویلتھ میں بھی اضافہ ہو جائے گا، 30 اور انڈسٹری بھی چل جائیں گی، اور نوجوانوں کے لیے روزگار بھی بن جائے گا۔ تو میں آج مجھے بڑی خوشی ہے اس کی انوگریشن کر رہا ہوں، لیکن میں اب یہ چاہ رہا ہوں کہ ہم جلدی باقی سارے پروجیکٹس کی شروع کریں، اور تاکہ ان کی بھی ہم گراؤنڈ بریکنگ سیرمنی جو آج کی ہے۔ اور آخر میں پھر سے پنجاب کو، جو پنجاب نے سب سے لیڈ لیا اس میں، ابھی میں چاہوں گا کہ وہ پختونخوا کے اندر بھی پورا زور لگائیں تاکہ وہاں بھی پیری اربن شروع ہو، لیکن پنجاب نے لیڈ لی ہے، زمین پنجاب نے پرووائڈ کی ہے، سبسڈائز انہوں نے کیا ہے۔ ہم نے گورنمنٹ نے 3 لاکھ روپے ہر گھر کے اوپر سبسڈی دی ہے، پھر ہم نے جو انٹرسٹ ریٹ ہے، جو مارک اپ ریٹ ہے، اس کے لیے سبسڈی دی ہوئی ہے تاکہ وہ اوپر نہ جائے، تاکہ لوگوں کو کم سے کم قسطیں دینی پڑیں گھروں کے لیے۔ تو سارا یہ ٹیم ورک ہے، جنہوں نے بھی ادھر تک پہنچنے کے لیے محنت کی تھی، میں آج سب کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ شکریہ۔